औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। होपफुली आप तमाम लोग ठीक होंगे। सबसे पहले मैं आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इंस्टेंट स्किल्स गूगल स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया। हमारे पास तकरीबन 500 स्कॉलरशिप के लिए तकरीबन 1500 के करीब एप्लीकेशन हमें रिसीव हुई। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो स्कॉलरशिप है ये गूगल की तरफ से ऑफ़र किए गए हैं और ये ऑनलाइन होंगे, मतलब कोर्सेरा की वेबसाइट के ऊपर ऑनलाइन होंगे। अगर आप इस स्कॉलरशिप के अलावा इन कोर्सेज़ को एक्सेस करेंगे कोर्सेरा के ऊपर, तो आपको कम से कम $40 पर मंथ पे करना पड़ेगा, जो कि 6 मंथ के अंदर आपके तकरीबन 250 से $300 का एक कोर्स बनता है। वो आपको जो इंस्टेंट स्किल है वो आपको बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, अब इसमें तमाम काफ़ी स्टूडेंट्स को इश्यूज़ आ रहे थे कि इस कोर्स के अंदर इनरोल कैसे होना है, क्योंकि आप लोगों को तमाम लोगों को ईमेल्स चली गई हुई हैं। काफ़ी ईमेल्स मैंने की हैं, उसके अंदर मैंने इंस्टेंट स्किल की तरफ से भी आपको ईमेल आई होगी और आपको ईरोस्क्वायर की तरफ से भी ईमेल आई होगी शॉर्ट लिस्टिंग की, लेकिन आपके पास एक ईमेल जो है वो इस तरह की आई होगी जिसका सब्जेक्ट कुछ इस तरह से होगा कि यू आर इनवाइटेड टू लर्न ऑन कोर्सेरा, इंस्टेंट स्किल हैज़ इनवाइटेड टू स्टार्ट लर्निंग ऑन कोर्सेरा। अब यहाँ से आपने कोर्सेज़ को ज्वाइन करना है। जिन लोगों को मुश्किलात आ रही हैं कि इसके लिए मैंने ये वीडियो जो है ना रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आप तमाम लोगों के जो इश्यूज़ हैं वो सॉल्व हो सकें। अब आपको ये ईमेल तो तमाम लोगों को आ चुकी होंगी। उसके बाद हम इसको आगे आपने इसको कैसे इनरोल होना है, कैसे क्लासेस लेनी है, कैसे आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, उस सर्टिफिकेट की वर्थ क्या होगी, ये हम आगे वीडियो में देखते हैं। तो जिन स्टूडेंट्स को ये ईमेल्स आ चुकी है तो वो यहाँ पे आएंगे और ज्वाइन नो पे क्लिक करेंगे। ज्वाइन नो का मतलब ये है कि अब आपको ये जो है ना आपको गूगल कोर्सेरा की वेबसाइट पे ले जाएगा, जहाँ पे मतलब इस लिंक के थ्रू जब आप इनको ज्वाइन करेंगे तो आपको वो स्कॉलरशिप आपका काउंट होगा। अब यहाँ पे क्योंकि ये अकाउंट ऑलरेडी जो है ना स्टूडेंट का बना हुआ है, तो आप लोगों का इन केस अगर अकाउंट नहीं बना हुआ तो आपने कोर्सेरा के ऊपर साइन अप कर लेना है। इसी टैब के ऊपर साइन अप का ऑप्शन आएगा, अपने ईमेल और डाटा वगैरह देंगे और आप साइन अप हो जाएंगे, और साइन अप होने के बाद आपके पास इस तरह का कोई पेज एक शो होना स्टार्ट हो जाएगा। अब ये गूगल स्कॉलरशिप इंस्टेंट स्किल्स के नाम से आप ये इसके अंदर जो है ना आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। अब जैसे जिन स्टूडेंट्स ने जो भी कोर्स जो है ना सेलेक्ट करना है, जैसे हमारे पास आईटी सपोर्ट के हैं, डाटा एनालिस्ट के हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर के हैं, यूएक्स डिज़ाइनर के हैं, डिजिटल मार्केटर, साइबर सिक्योरिटी एनालिस्ट, जिस स्टूडेंट ने जिस भी कोर्स में अप्लाई किया है, इन 6 कोर्सेज़ में से इस पेज के ऊपर आपको ये 6 कोर्सेज़ शो हो रहे हैं। तो फ़र्ज़ किया आप में से किसी स्टूडेंट ने अप्लाई किया है, जिसमें मोस्टली स्टूडेंट ने अप्लाई किया है डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर, तो आपने इस कोर्स के ऊपर आना है। मैं आपको एक दफ़ा दोबारा बता देता हूँ। इस ईमेल से ज्वाइन नाउ पे क्लिक करेंगे, आप कोर्सेरा की वेबसाइट पे चले जाएंगे। अगर आपका अकाउंट बना हुआ होगा तो आपको ये इस तरह का पेज शो कराएगा। अगर आपका कोर्सेरा का अकाउंट नहीं होगा तो आप उसको साइन अप कर लेंगे, फिर आप इस तरह के पेज के ऊपर लैंड हो जाएंगे और इसमें ये 6 कोर्सेज़ दिए हुए हैं। जिस कोर्स में आपने अप्लाई किया है उस कोर्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे। फ़र्ज़ किया मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने तकरीबन 80% स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर, तो आपने इस कोर्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे मैंने यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर जो है ना क्लिक कर दिया। अच्छा जी, अब ये आपके पास जब आपने इसको सेलेक्ट किया तो आप इस कोर्स के अंदर आ गए। डिजिटल मार्केटर के नाम से एक कोर्स है जो कि गूगल की सर्टिफिकेशंस है, गूगल का सर्टिफिकेट मिलेगा। गूगल के सर्टिफिकेट की वर्थ है, ठीक है, आप उसको अपने सीवी पे इंक्लूड कर सकते हैं, अपनी फ्रीलांसिंग प्रोफाइल्स पे इंक्लूड कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक कोर्स जो है ना आपको ये शो हो रहा है सिर्फ डिजिटल मार्केटिंग का, और ये नीचे आपको बता रहे हैं कि गाइडेड प्रोजेक्ट्स क्या हैं, और ये आपका जो है ना गूगल डिजिटल मार्केटिंग और ई कॉमर्स का एक कोर्स है। ठीक है, और बहुत अच्छी इसकी रेटिंग है। ठीक है, और इसकी तकरीबन 7 मंथ का कोर्स है। 3 आवर्स आपने पर वीक क्लासेस लेनी है। आप इसको ज़्यादा भी ले सकते हैं, जितना जल्दी आप इसको कंप्लीट करना चाहते हैं इसको कर लें। ठीक है, अब यहाँ पे आपने ईमेल से जब यहाँ तक आएंगे तो आपने बेसिकली इसका स्कॉलरशिप में आप जो है ना आ गए हैं, मतलब आपने ज्वाइन कर लिया, लेकिन जब तक आप इनरोल नहीं करेंगे आपका जो है ना स्कॉलरशिप काउंट नहीं होगा। इसके बाद जब ये आपको शो होगा तो यहाँ पे आपने इनरोल पे क्लिक करना है। ठीक है, देखें वो आपको बता रहा है, जैसे इनरोल पे क्लिक किया आपको तो उसने आपको इनरोल्ड कर दिया है। ठीक है, और ये आपको सारी की सारी उसने आपको बता दी हैं कि इस कोर्स के अंदर क्या चीज़ें होंगी। ये आप इसको पढ़ सकते हैं, शो मोर करेंगे, आपको सारा समझ आ जाएगा। उसके बाद जी ऑफर्ड जो है इसको गूगल कर रहा है। ठीक है, 100% ऑनलाइन कोर्सेज़ हैं, ये 100% ऑनलाइन है, बिगिनर लेवल का है। आपके जिस मर्ज़ी क्वालिफ़िकेशन है आप इसको जो है ना इसको कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके ऊपर आप इनरोल्ड हो चुके हैं, अब आप चले जाएंगे गो टू कोर्स में।
ٹھیک ہے، اب یہ ایک نئی ٹیب ہوگی. ٹھیک ہے، ہوپ سو آپ کو چیزیں سمجھ آ رہی ہوں گی. ان کیس اگر آپ کو سمجھ نہیں بھی آتی، آپ کو ای میل کے اندر ایک پراپر ای میل کی گئی ہے جس کے اندر ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس کو جوائن کرنا ہے آپ نے. اس کے اندر جو ہے نا آپ آ کے اپنی کیوریز وغیرہ جو ہے نا مجھے بتا سکتے ہیں، ہم ان کو پریور بیس پہ انشاءاللہ اس کو سالو کریں گے. اچھا جی، اب یہ میں آپ کو ایک تھوڑا سا بیک اینڈ پہ لے کے چلتا ہوں. یہاں سے ہم سٹارٹ ہوئے تھے، ہم نے ایک ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس ہے اس کے اندر انرول کیا، اور انرول کرنے کے بعد ہم چلے گئے اس کورس کے اندر گو ٹو کورس. ٹھیک ہے، اب آپ اس کو پن کر سکتے ہیں. پن کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ پن ہو جائے گا، اور یہاں سے آپ ایزیلی ایکسیس کر سکتے ہیں اپنے کورس کو. اچھا جی، اب یہ ایک انٹرفیس ہے، اور یہ وہ انٹرفیس ہے جہاں سے آپ نے کلاسز لینا سٹارٹ کرتی ہیں. ویک 1 کے اندر جائیں گے، اور یہ آپ کا یہاں سے گیٹ سٹارٹڈ کریں گے، تو یہاں سے آپ کی یہ ویڈیوز ہیں. ویڈیوز کے بعد کچھ اسائنمنٹس ہیں، اور اس طرح سے آپ اس کورس کو کمپلیٹ کرتے جائیں گے جیسے جیسے یہ دیا ہوا ہے. ویک 1، ویک 2، ویک 3، ویک 4، یہاں سے آپ کے گریڈس ہوں گے. یہاں سے آپ اس کے نوٹس بنا سکتے ہیں، اور یہاں سے آپ ڈائریکٹ انسٹنٹ سکلز کے جو ہیں ہمارے ایڈمن مینیجرس ہیں ان کو آپ میسیجز بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کو کوئی مسئلہ آیا تو. جیسے آپ کے یہ ویک کمپلیٹ ہوں گے، آپ کے گریڈس کمپلیٹ ہوں گے، تو آپ کو یہاں پہ سرٹیفکیٹ جو ہے نا وہاں پہ شو ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور وہ آپ کو سرٹیفکیٹ جو ہے انشاءاللہ آپ کو پرووائڈ کر دیا جائے گا. تو یہ ایک بیسیکلی ایک پورا طریقہ ہے اس کے اندر انرول ہونے کا. ہوپ سو آپ کو یہ چیز جو ہے نا سمجھ آ گئی ہوگی. اچھا جی، اب یہ کچھ اسٹوڈنٹس کے جنرل کیوریز ہیں کہ یہ کورس کس طرح سے ہوگا. ٹھیک ہے، یہ کورسز سارے جو ہے نا وہ آن لائن ہیں. ٹھیک ہے، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، گیٹ سٹارٹڈ پہ کلک کریں گے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے پاس ویڈیوز آ گئی ہیں. اب ان کو ویڈیوز دیکھتے جائیں گے. پہلی ویڈیو ہے 7 منٹ کی، 20 منٹ کی، 1 منٹ کا، اور اس طرح سے آپ یہ ایک ویک آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا. پھر اس کے بعد آپ کی اسائنمنٹس ہوں گی. تو اس طرح سے یہ آپ کا کورس جو ہے نا کمپلیٹ ہوگا، اور آپ کو گوگل سے سرٹیفائڈ سرٹیفکیٹ جو ہے نا آپ کو ملے گا، جو کہ کورسیرا کی ویب سائٹ کے اوپر اویلیبل بھی ہوگا. اس کی ویریفیکیشن بھی ہو سکے گی، اور اس کی ان فیوچر اگر آپ فری لانسنگ کر رہے ہیں، آپ جہاں پہ بھی آپ سی وی دے رہے ہیں، یا آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی یا اس سے ریلیونٹ جو بھی کورس آپ کر رہے ہیں، اس کو جب آپ اس سے ریلیٹڈ جابس دیکھیں گے تو آپ وہاں پہ جا کے یہ اپنا بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگ یہ اس طرح کا جو ہے نا آپ نے یہ کورس گوگل سرٹیفائڈ جو ہے نا ڈیجیٹل مارکیٹر ہے. اس کے بعد اس کورس کا فائدہ کیا ہوگا. ٹھیک ہے، کورس یہ تقریباً 6 مہینے کا ہے. ٹھیک ہے، اس کو آپ جتنا جلدی کمپلیٹ کر سکتے ہیں کر لیں، اور آپ ایک سے زیادہ کورسز کے اندر انرول بھی ہو سکتے ہیں. یہ تو ڈیجیٹل مارکیٹر تھا، اگر آپ اس کو ہے نا ڈیجیٹل مارکیٹر جو ہے نا اس کو آپ نے انرول کر دیا ہے، آپ اس سے زیادہ کورسز میں بھی انرول سکتے ہیں. اس پیج پہ آئیں گے، یہاں پہ آئیں گے، اور اس کی بیک پہ جائیں گے جہاں پہ ہم نے کورس اکاؤنٹ بنایا تھا، اور یہ مین پیج جو تھا ہمارا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک ٹائم میں آپ 2 سرٹیفکیٹ لینا چاہتے ہیں، تو آپ کسی اور جیسے ڈیجیٹل مارکیٹر کا آپ نے انرول کر دیا ہے، اب پروجیکٹ مینیجر بھی گوگل سرٹیفائڈ آپ سرٹیفکیٹ لینا چاہتے ہیں، تو یہاں پہ آ کے سیم ویسے انرول کر کے دونوں کا ایک ڈیفرنٹ پینل ہوگا، دونوں کورس بھی آپ کر سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ جو بھی کورس سٹارٹ کریں اس کو ٹائملی آپ 1-2 مہینے کے اندر، 3 مہینے کے اندر آپ اس کو کمپلیٹ کریں، تاکہ میکسیمم اسٹوڈنٹس جو ہے نا ہمارے پاس فائدہ اٹھا سکیں. اب ہمارے پاس اس کورس سے ریلیٹڈ، ان کورسز سے ریلیٹڈ ہمارے پاس تقریباً 1800 کے قریب اپلیکیشنز آئی ہیں، اور ہمارے پاس کورسز تقریباً 400 ہیں. میں نے آپ تمام لوگوں کو انوائٹ کیا ہوا ہے اس کورس کو جوائن کرنے کے لیے. جو جتنا جلدی آئے گا اس کی سیٹ ریزرو ہو جائے گی، انرول کرے گا اور اپنی کلاسز لینا سٹارٹ کرے گا، وہ سیٹ ریزرو ہو جائے گی. ٹھیک ہے، جو لیٹ ہوں گے ان کے لیے بھی ہم انشاءاللہ جو ہے نا آگے ایک پروگرام لے کے آ رہے ہیں، ان کے لیے بھی ٹریننگ کا لے کے آ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو جو ای میل کی گئی ہے اس کے اندر آپ کو واٹس ایپ گروپ جو ہے نا جوائن کرنے کا کہا گیا ہے. ٹھیک ہے، ہمارا ایک فیس بک پیج ہے، اس کو بھی مطلب اس کے اندر گروپ ہے، اس کو بھی آپ جوائن کر لیں. مین امپورٹنٹ جو ہے وہ واٹس ایپ گروپ ہے، اس کو آپ جوائن کر لیں. ٹھیک ہے، اس کا لنک جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ اس کے ساتھ بھی شیئر کر دوں گا. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جو بھی پرابلمس ہوں گے اور اس پروگرام سے ریلیٹڈ جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ میں وہاں پہ شیئر کرتا رہوں گا. آپ کو کوئی مسئلہ ہوگا تو آپ بھی وہاں پہ اپنی کیوری جو ہے نا وہاں پہ بتا سکتے ہیں، اس کو ہم پریور بیسس پہ اس کو سالو کریں گے. اس گروپ کا یہ بھی فائدہ ہوگا کہ جب آپ یہ کورسز کر رہے ہیں تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس کے اندر 1 سے 2 ایکسپرٹ ٹرینرز جو ہے نا ہم وہاں پہ ایڈ کر دیں، تاکہ وہ آپ کے فریکوینٹ جو ہے نا آپ کے وہاں پہ سیشنز بھی ہوتے رہیں گے. فری لانسنگ کے سیشنز بھی ہم کرتے رہیں گے، اور سکلز کے بھی فری جو سیشنز ہوں گے وہ بھی ہم وہاں پہ کرتے رہیں گے، تاکہ آپ تمام لوگ میکسیمم اس سے جو ہے نا فائدہ اٹھا سکیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ایک میتھڈ تھا اس کورسز کو جوائن کرنے کا. میں ایک دفعہ دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں. آپ کے پاس کورسیرا کی طرف سے ای میل آئی ہوگی، اس کے اوپر جوائن نو پہ کلک کرنا ہے. جوائن نو کے بعد آپ کو اس طرح کا کوئی ایک پیج آئے گا. پیج کے اندر آپ کے پاس اس طرح کے کورسز ہوں گے. کورسز کے اندر اپنی مرضی کے کورس کے اوپر کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد آپ اس کو انرول کریں گے. انرول کرنے کے بعد آپ اس کی کلاسز لینا سٹارٹ کریں گے، اور آپ کا سرٹیفکیٹ جو ہے نا آن لائن اویلیبل ہو جائے گا. اس معاملے میں اگر آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا بھی مسئلہ ہے، آپ اس گروپ کے اندر
ڈسکس کر سکتے ہیں، مجھے میسیجز کر سکتے ہیں۔ اور آپ کے لیے ایک جو ہے اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ ہم اس کے اندر 2-3 ٹرینرز ایڈ کر رہا ہوں میں، جو کہ آپ کی کیوریز کو بھی دیکھیں گے۔ اگر ان کیس آپ کو اس کورس کے اندر آپ کو کوئی مسئلہ آ رہا ہے جو کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی چیزیں، تو آپ وہاں پہ ایک سپورٹ ہے، اور ٹرینر سے بات کر کے اپنے مسئلے بھی سالو کر سکتے ہیں۔ اور آپ کے ہر 2 ویک کے بعد ایک سیشن بھی ہم رکھ دیا کریں گے، یہ ان لوگوں کے لیے جو گروپ میں جوائن ہو جائیں گے، تاکہ ہمارے لیے بات کرنا آسان ہو جائے گا۔ تو یہ ایک طریقہ کار تھا، آپ گروپ کو جوائن کر لیں، وہاں پہ ٹرینر بھی ہوں گے، آپ کے مسئلے بھی سالو ہوں گے، اور جتنا جلدی ہو سکے اس کورس کو، جو 6 مہینے کا، اس کو 2 مہینے کے اندر یا 3 مہینے کے اندر آپ کریں گے، تو اس کو جتنا جلدی آپ کمپلیٹ کر لیں گے اتنا جلدی آپ کو سرٹیفکیٹ مل جائے گا، اور ایک سے زیادہ سرٹیفکیٹ بھی لے سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ آپ اپنی ای میل چیک کر لیں، تمام لوگوں کو واٹس ایپ گروپ کا جو ہے نا ایک لنک دیا ہوا ہے، آپ تمام لوگ گروپ کو جوائن کر لیں، وہاں پہ فریکوینٹ سیشنز بھی ہوا کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ کسی ایک اسکل کے اوپر بھی آپ کو جو ہے نا سیشنز کرائے جائیں وہاں پہ فری لانسنگ کے اوپر، ٹھیک ہے جی۔ اپنا خیال رکھیں، اور کوئی مسئلہ ہو تو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔